زندہ باد جی صاحب زندہ باد ماشاءاللہ ریال جسر کرم زندہ باد گاؤں چنگلر تحصیل پتو ضلع قصور کیا بات ہے راڈا زوبا زندہ باد رائے محمد عمران خلل نظر ہے ڈپٹی صاحب کو زید بناؤ والی بال والا مہربانی کرو شابا کھچی گیا شابا زندہ باد فرزند حسین زندہ باد پنجاگ جاگ اے ہے اے میرا سونا پی زندگی دراز ہو ماشاءاللہ زندہ باد کیا بات زندہ باد کھلاڑی صاحب زندہ باد فرزند حسین المعروف ڈپٹی ہاں بلوچ صاحب اپنا اپنا مورچہ فریش خیر سیدی سبھی دی جھوک والا ذیل بڑا ہاں ہاں کیا بات ہے علی نبی اولاد نبی سید سلی شاہ گیلانی جھوک پر ضلع اوکاڑا اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ جی زندہ باد ماشاءاللہ میرے نہر دی موٹر عزت امام علی نبی اولاد نبی سید محمد اسلم شاہ بخاری چک نمبر 84 ضلع سرکار ہال اف ڈیوٹی دی ٹیکسٹائل مل حوصلہ افزائی دی شیخ حاضری دے حق شکر گزار بڑی مہربانی جناب دے بیسٹ فرینڈ ماشاءاللہ میرے قابل عزت قابل احترام پیر علی شاہ صاحب ہال اف ڈیوٹی دین ٹیکسٹائل مل ضلع اوکاڑا تشریف آوری حوصلہ افزائی دے حق شکر گزار بڑی مہربانی اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ملک محمد ریاض بام بکام بانڈی سیندہ ضلع سرگوٹھا جی آو جی شابا فانی شابا زندہ باد آجا ڈپٹی آجا ڈپٹی آجا گیرا والی بالے آوے نا کموکا صاحب نشتہ دا گروڑا فریش موڑ جی جیر پیر محمد اسلم شاہ بخاری صاحب ملک محمد افضل افسر پنجاب پولیس جی ملک صاحب تین صاحب کے دل سجا ہوتا جنرل کھیڈا بڑا ہوتا ہے اونی مرضی کھیڈے بننے اونی مرضی زخم سے لوڑ بلا اونی مرضی پٹیاں بننے ہے کیا بات ہے ڈپٹی باہ اگر تم طبیعت خوش ہوئی تو فرزاد پاس سے زور دار تاڑی زندہ باد ماشاءاللہ جی پیر اکرام حسین شاہ صاحب بام مقام پنڈی بیرا ضلع ننکانہ کیا بات ہے میرا سونا پی چودھری برادران زندہ باد جی ال یاسر کرام کے چیف آرگنائزر چودھری محمد بشیر چودھری محمد یاسر چودھری محمد ندیم ماسٹر صاحب موسٹ ویلکم ماشاءاللہ جی چودھری عبد الرحمان صاحب کا ناظم نو چاگیلر تحصیل پر دو ضلع قصور جی ملک صاحب تین صاحب بھی اکھے ویلے تے سد برسوں سن لیتا لازمیاں میں جب سن پاسے دی مدد نکائی دی بدی دی بدی کیس دے سامنے ہکا منت حیات جناب نو کرنی میرے بعد نہ قبر تے آویں ملک جی اسا استقبال نو تھی نہ سکنا پتہ رہ جو گے ٹر جاوے زندہ باد جو تزانیہ گراؤنڈ ہے شکور ہے کہ پروگرا خیر جدی ہوا صاحب کہ رہی ہے ڈونگیاں گلاں پوائنٹ پوزیشن 4 بھر جی اہل ذوق زندہ باد ملک جی تمنا درد دل نہیں ہے تو خدمت کر فقیروں کی یہ دور نہیں ملتے بادشاہوں کے خزانوں سے ہے ہے تین سونا بھی علی دے ملنگ دی موالی نہیں ہوندے تے مومن مبنگ تو خالی نہیں ہوندے سانو علی دے بھروسہ ہے سانو ملنگ دے کشکول خالی نہیں ہوندے لا ریب کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا ہوا قرآن حسین ابن علی ہے مانا ہے کہ مسلمان کی پہچان ہے کلمہ پر کلمے کا نگہبان حسین ابن علی ہے زندہ
زندہ باد زندہ باد پانچ نعرے پانچ تھی سوا لاکھ نعرہ حیدری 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 وار سب اللہ تہاڈی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ جی ایک گیم ٹو مین برابر تیسری اور فائنل گیم ال یاسر کلاب کا مقابلہ کھچی کلاب کیا بات ہے مکمل ٹورنامنٹ دا پہلا میچ جس دی تیسری گیم جناب دے سامنے ہے ہے اے آج آسمی دی جو کر یا تیرا کے پروگرام ہے آمینا سیف اللہ خان سیف اللہ خان جی علی نبی اولادی علی پیر سید اکرام حسین شاہ صاحب باب مقام پنڈی پیرا ضلع ننگارا پیر صاحب دی اللہ پاک دی منگل گزرے آکر چنگے ویلے نت نورانے کدی شاہ بھی ہو مور واج ویلے موجا ویلے نت نورانے کدی گرو گرف دے چا ویلے بھکھے چیلے نت نورانے شاہ کہتا چمار مشتاق ویلے موجا ویلے نت نورانے زندہ ہائے ہائے ہتو پہ آ رہا ہے پوائنٹ ہو گئے جی امجد پوائنٹ پوزیشن فائیو وان جی پانچ ہیک جی ہے ہے پیر سونا خرل مجھو دے گلانی سب خرل مجھو دے اور آج آج بھی آج آکے آوالی بالے خرلا یہ تیری طبیعت نہیں کہ خراب ہوندی پہ جوڑ ساتھی ہوندی پہ یہ زیر سرا ڈپٹی ہو رہے ہیں اپنی کا زیر سرا آجی کیونکہ اسی صاحب نائی کھڑے آئیں کہ شابا شابا نارمان دن تک یہ سوٹی نارمان دن زندہ باد کرن صاحب زندہ باد اور یا سبھی بھی جو کر یا اللہ کا موقع وا زندہ باد شابا فانی بچا شابا آجا آجا فان آجا آجی کیا بات تھی صاحب نے قربان ہو جی اوٹ اوٹ ہی دانے آؤٹ ہائے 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 دیر سے آئے درست آئے میں بکول آئے ٹھیک آئے سردار کا منو سین نارو پار آلے خوشم دی ملک رفی کے کول بیٹھے نے سردار کا منو سین نارو پار آلے ملک رفی صاحب خوشم دی ملک شہد زندہ باد گھلر سبا زندہ باد ملک شہد شنہ اٹھاٹ شہدی حمام ہے ہائے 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 یا ریج نہیں ہے جنہیں اللہ دیتا سامی افادی مالو سب جبائی نہیں اور جینا بھانی باستے داری نہیں بھائی اوہ گروہ میں چھو جو دی اللہ اللہ بچے آبا زندہ باد شابہ کبوں کا شابہ پنجاب کو پنجاب محمد عدنان المعروف دادی زلہ دو بات ایک سیکھ کیا بات ہے ہے میں تو بیاریا با میں مانی کھلاری اگر طبیعت خوش ہوئی اور جانتی واسطے زور دار داریا اعلان سماؤں سر ایک منٹ ملک صاحب موجود رہے ملک جی کے حکم ہے ملک جی رائٹ بال جی ٹھیک ہو اعلان سنو اگر فیصل آباد کی ٹیم دیتی ہے 1000 روپیہ اور یعنی 2000 روپیہ میاں وسیم اور یہ کو نیشنل جی اگر بلوچ صاحب کی ٹیم دے بات بلوچ ہے ہوگی بلوچ ہے ہوگی نہیں نہیں جی اگر سیف اللہ نے سنی شاہ جی ٹیم دے بات وقت انہوں نے دیاری لگی ہے وقت رانہ عرف بلو بھی 2000 روپیہ 4000 روپیہ اگر فیصل آباد کی ٹیم میں جیتے کیا بات ہے رانہ محمد عرف صاحب زندہ باد جی نہیں نہیں یہ ہونا چاہیے تھا ذوق والے بندے موجود نے خیر اسی ہاں بندے پہچاننا تو چٹ چپ کر آ جا آ جا نہیں یہ کھلا دے اے کیڑا والی بال سرزاد حسین ہوں دس نا
جی ملک محمد افضل رانا عبد علی بدر صاحب ٹھیکی کوئی نہیں اوڑ دے سنگ لب دے تو بھی رہ بھائی پاگل پن تو میں بن لینا کہ نہیں نہ دے بس لے جی دے بن تو او ٹر کے ہن جڑے دے دے ہن لا بوٹیاں اپنے تن تو تو اجے نہ تان زمین تے وطن بندے ہو کے آ گئے چل تو جی ملک صاحب زندہ باد موسٹ ویلکم حوصلہ افزائی دی شہابی دے بھی حد شکر گزار دی اگر فیصلہ باد جیتے ایک ہزار رانا ساجد واپرا کھپیا لگ گیا جی پانچ ہزار تو اجے بدلے نے زندہ باد بلوچ صاحب زندہ باد لہائے پیر سوڑا میرا سٹ کا پھٹی دیا اے او بلوچا زندہ باد زندہ باد کاشی بچا زندہ باد کھپیا لگ گیا پانچ ہزار فیصلہ باد ٹیم میں جیتے بارہ چوی چھتی تے بارہ اٹھتالی تے بارہ سات سیڈ چینج کر سکتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں پوائنٹ دسا نے اپنے سامنے پوائنٹ ہے تین بارہ نو تین اور تین نو تین نو پانچ ہزار روپیہ فیصلہ آباد ہے جڑا میں جیتے اور کوئی بنا ایک ہزار روپیہ میاں وسیم او جی نیشنل دو ہزار روپیہ سیٹھ رانا محمد حارف ایک ہزار روپیہ رانا ساجد واپرا سب تو پہلا ہزار جی ماشاءاللہ جی تمام علی بان شکیل حضرات اگر الیاسر کلاب میچ ون کرنا ہے حکم جی فرق نیزر چودری محمد بشیر چودری محمد یاسر اور سردار سیف اللہ خان کہ کل انشاءاللہ اس کلونے چودری حمد علی گجر با مقام رنگیو کے تحصیل سمڑیال ضلع سیال کو انشاءاللہ موجود ہو سی ہے کھڑا ہے زندہ باد ہائے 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 لاکھ موقع با چودری کے پروگرام میں کل سمجھ نہیں آ رہے اگر آپ فیصلہ باد میچ جیتے ہیں انشاءاللہ کل حاجی امانت صاحب پینل دے کر واسطے وجود ہو سی نہیں ٹھیک ادھر حامد علی گجر میرے الو موجود ہو سی لگا دیا کہ مڑک نہیں کرتا تو پتہ لگ گیا نا بھی حال لیتے ہیں نبڑ گیا تے آئے پوزیشن جی آگی تو بات کے بڑھ سے ہے ہے بلوچ بلوچ بہت سو ہار جے تو باس بارے کے رائے محمد عمران خرل فرزان حسین جفتی صاحب زندہ باد جی افیسر وابدہ رانا محمد ساجد صاحب اللہ تعالیٰ جناب کی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ جی برادر حقیقی رانا محمد عابد حال آفر سٹیڈیا حوصلہ افزائی کی شیخ حامی جو بھی حد شکر گزار بڑی مہربانی جی آیا جا سردار سیف اللہ خان زندہ باد کھلا زندہ باد آو جی بلوئی صاحب سبھی دی جھو کر یا میرا بندو آنے والے آ کے زینے زندہ باد رہا بھانی بچہ باد شابا کا موقع شابا ماشاءاللہ جی زندہ باد کھلاڑی صاحب زندہ باد جی افیسر وابدہ رانا محمد ساجد صاحب اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے اے کدے تیرا ہیٹر تے نہیں چھڈیا میں شک پاؤں گا آ ہو جڑا کوئی صاحب کتاب ہائے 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 واہ تو پیارے اپ زندہ باد اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ ماشاءاللہ
زندہ باد سیف اللہ خان شاہ روڑی والے شاہ صاحب سردار ضیاء اللہ خان بلوچ صاحب کے برادر حقیقی باپ بقا مروڑی بلوچاں دا سین چھپرا ضلع فیصلآباد پوائنٹ ہو گئے جی ریفری صاحب 12-5 دی حل یاسر کلب زندہ باد اللہ تعالی جناب دی زندگی دراز کرے ماشاءاللہ جی چوری محمد بشیر چوری محمد لطیف چوہدری محمد یاسر ہاں جی ٹیم کیپٹن زندہ باد جی چوہدری عبدالرحمان سابقہ ناظم تحصیل پتو ضلع کسوان نہیں کھرلا نہیں جس تو آنا اسے سانو بھی پتہ لگ جائے گا تینوں بھی پتہ لگ جائے گا زندہ باد چوہدری محمد فیصل پیر سنی شاہ گیلانی آیا کموک کا آیا ہے لا لا عرفان بچہ با زندہ باد لا فانی بچہ با لا فانی بچہ با زندہ باد آو جی آو جی آو جی زندہ باد سیف اللہ خان جی اگر پار تپے تو وقت کم ٹھیک ہے اصل گل تے گل سوئی اڑی کھڑی ہے گھر دی خیر ہو جی بادشاہ ہاشمی کلب کے چیف آرگنائزر پیر عبدالمجید ہاشمی صاحب پیر عبدالشکور ہاشمی صاحب ابو بکر لبردار صاحب مدثر نظر صاحب باپ مقام رزانی پور کیا بات ہے ماشاءاللہ کھچی کلب اگر تسا ون کر دیو عبدالشکور ہاشمی صاحب دی طرف نقد مبلغ 5000 روپے ہن 5 تے 5 ہو گیا دا ہے زندہ باد زندہ باد شاباش آیا ہو شاباش آ گیا تھرل آ گیا تھرل موجود تھرل آ گیا تھرل بھی موجود زندہ باد کھلاڑی صاحب زندہ باد شاہ عرفان بھائی شاہ زندہ باد کا موقع زندہ باد واہ مانی واہ چلو کوئی نہیں خیر آؤ جی آو جی آو جی بچی صاحب رشتہ پوائنٹ ہو گئے جی مکمل کرایا کھچی کلب ہے میں جیتے 11000 روپیہ نگد نوکر جناب اسی نوکر اسی نوکر ہی کرتے ہیں انشاءاللہ جی رانا محمد اقبال صاحب زندہ باد یہ تو ہڈی محبت دے تو سارے اترانے ہونے تھے دیکھے کہ گل سمجھ سی نہیں اچھا چلو ٹھیک ہو رانا صاحب جگ دنیا وچ لجپالی دی تصویر دا نام حسین ہے جس کفر دا سینہ جاگ کیتا اسے دین دا نام حسین ہے دراصل اسلام دی دنیا وچ تشریح دا نام حسین ہے میں فخر کیوں نہ فخر کراں میرے پیر دا نام حسین ہے پنج نعرے پائے تلی سوا لاکھ نعرہ ہے
شابا توبي على شابا شابا وين توبي يفضل باني point position of the Sura Zindabad Balo Sabala Hamiya Sir Allah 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 شاباش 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 زندباد کھلا ہے ہے اللہ اللہ کرے میرے بھراد کو دو کینچیاں ہو رب کر دے چھڑدا آج پجی والا تیرے نال میرا تے چاچے بشیر دا بیڑا راج آج کسے پاسے چاچا گل لا کے جائے یا سارے سوگا والی بال کھیلنا ہے چلو خیر چودھری محمد فیصل چک نمبر 25 کھوکھرا اللہ تعالی جناب کی زندگی دراز کرے کھوکھر آو جی چودھری صاحب ہائے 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 اڈے ٹوپے والے نے رکھ رل واس میرا با ہے ہے بلوچ صاحب آئی یونس پھٹو سو جی ملک افضل اگر تیری توجہ ہوئے تو مولوی میرے ایک سامنے کھلوتا ہے تو گل بن جائے یہ اگر تیری اجازت ہوئے کیونکہ بندہ بڑا پرانا جا ہے مولوی نہیں ہوئے او نہ ہوئے بھی کسے ہور ہاتھ پیر دے ہوئے ایک مولوی دی ہوگی شادی نمی نمی شادی ہون دیکھا ماں کیا مولوی نے مولوی صاحب کو نیٹ ورکی ہے جب بنا لیا تو پوزیشن رہا ہے روسا کیا ٹھیک ہے ہن مولوی صاحب اور ہوتوں نے بیگم صاحب جیسے تہاڈا پروگرام بنے دا تو ساتھ رہ جی 70 کافر مار رہے او سا کہ ٹھیک ہے کوئی گھٹا ہے کہ لگے تے بیگم آکھیا کہ مولوی صاحب 70 کافر مار لیے مولوی صاحب اور تروپا چھکیا گھنٹے بعد وقت بیگم آکھیا مولوی صاحب 70 کافر نہ مار لیے مولوی اور پریشان بیگم تب بیٹھی دس چلو مولوی صاحب اور گزارا کیتا زندہ باد شاباش پنجی والا شاباش تریجی باری بات چوتھی باری بات جیسے چوتھی باری بیگم آکھیا تے مولوی صاحب اور جھولا بستر چایا تے توڑ پے بیگم پوچھا بے مولوی صاحب کی دے او سا کہ بھی اللہ دا حکم ہے جتے کفر ڈھیر ہو جاوے او ہجرت کر جانی چاہیے تو کسے کو چھکا مارا سن کھا رہے ہو زندہ باد کھلاڑی صاحب ریفری صاحب پوائنٹ پوزیشن وائٹ پوزیشن 95 زندہ باد کھلاڑی صاحب زندہ باد جی آو جی آیا ٹوپے والے جا گیا تمام اہل ذوق انشاءاللہ اس سے گراؤنڈ عظیم الشان اس ٹورنامنٹ کا فائنل ماشاءاللہ جی ہاشمی کلب با مقابلہ کے لیے ٹیم فائنل انشاءاللہ کل ٹھیک 9 تو 10 بجے علاوہ تمام اہل ذوق رو میری طرف گزارش ہے کہ پوری چاہ سوچی انشاءاللہ تشریف لے آئے عمران لاڈو گجر با مقابلہ حامد گجر کل انشاءاللہ فائنل میچ فیصل آباد پاک پابلہ گجرانوالہ
عمران لانڈو گجر وکسر حامد گجر شبر فان بھائی شبر ستبا آو جی خرل بجو دیکھر لا خرل بجو دیکھر اسی اے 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 یہ آبات فرزاد حسین کیا پوائنٹ ہو گئی جدو اگلی ٹیم سروس میں گوالیاں شروع کر کے سمجھو محنت آئے گا زندہ باد کھلاڑی صاحبان زندہ باد شاباش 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 اسی تمر خطو ترا چھاتے سکتے پایا شابہ سلیم شابہ زندہ بار اپنے وقت دے ہیرو ڈیٹ مین چک نمبر پنجی کھوکھرا کہ آب ہے بھانی بچہ با زندہ بار آو جی شابہ شابہ کموں کا شابہ نہیں دی نہیں نہیں دی کھچی صاحب نہیں جی ماشاءاللہ ملک محمد افضل صاحب تیرے کوڑ بھی میں بندہ سچ سمجھے دا میرے دل چھوڑ دی کوئی نہیں میرا ساتھا ہی ساتھا دو گردہ لگا تیرا زور دی کوئی نہیں تیرے کیس دی پاسے پائی رہنا میرا سائن بھنگور دی کوئی نہیں اس سے بار دی دارد حنیر کرے نا تیرے پتہ ہے اور دی کوئی نہیں جی چوری محمد بشیر چوری محمد یاسر چوری محمد ندیم زندہ باد آل یاسر کراب کے چیف فارق ریزر اللہ تعالیٰ جناب نے زندگی راز کرے زندہ باد کھلاڑی صاحب زندہ باد جی ریفری ہے یہ گراؤنڈ چے سروس کنے کرائی جی بھائی محمد سرور صاحب زندہ باد رن اپ جت بدل ہائے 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 بلے بچا نہیں اسمبلی دی جھوکڑ یا نہیں ہاں ویندا آو جی ڈپٹی صاحب نیک دی جان چھڈ دیو مہربانی کرو جی شاباش فاطمہ بچا شاباش زندہ باد لے کر لا زندہ باد کیا بات خیر کھوے بچہ خیر اے ہلی تے کلے بیٹھے تے تا گل بننی خیر بلوچ خیر فریش موڑ جاب سولی خرل صاحب شابہ نزاکر شابہ سردار سیف اللہ خان فرزاد حسین المعروف ڈپٹی سردار سیف اللہ خان بلوچ لیکن بالو جیو اٹھ انی بھی پوائنٹ پوزیشن کھیل کے گیم تو میچ برابر تیسری اور فائنل گیم جناب کے سامنے
زندہ باد پیر سونا محمد عرفان کموکا صاحب زندہ باد شاباش کسی کا شاباش سردار سیف اللہ خان بلوچ صاحب پیڑے مکھن دے قدر نصیبوں سے ساری زندگی دی کیے پانی پیپے گھوڑے دودھ مشتاق فرندر ہوے اکل نکول مدھانی کیڈا بھولا ہے اپنے ذہن تے بھولنا سن مولا اپنی کوڑ کہانی ہر بشر کو بنا جاتا جار کوئی جتنا اپ نو جانے جی ماشاءاللہ دی آل نبی اولاد دی نبی سید اکرام حسین شاہ با مقام پنڈی پیرا ضلع نلگانا پیر صاحب حوصلہ افزائی کی شفابی دے حد شکر گزار بڑی مہربانی دی شاباش فانی بچا شاباش خیر ہے کوئی گل آؤ جی آؤ جی آ جا کر لے آ جا چھڑ دے ڈٹ دی جا کیڑا والی بال ہے یار ہیں تری جی کے میں تیری طبیعت نہیں کھلدی کوئی فرزا حسین کے اگلی گل سب دس یار آؤ جی سبھی دی ٹھوکر آ ریفری موجود ہے ریفری موجود ہے مہربانی جی اللہ جانے گھر دے کیڑی تیرے خوراک دیندے کوئی سال بھی اتو پانچ پانچ سی سی دے اللہ تیرے ہو سکھ دے وہ سکھا رہے میں گھر دار ہوتی ہے دکھا رہے میں خود ہوتی تو جب میں شاک پکڑا میں میرے طرح گھر ہوئے کرے آیا یہ اچھے دیتا رہے بیٹھتی ہے نا وہ تھے دیرے مگلے نہیں سمار دے زندہ باد دی تو ضرور دسنا او جی خلل صاحب خلل صاحب علی بال ہے یار ہاں امن اچھا ہے ہاں امن اچھا ہے زندہ باد سردار ندیم صاحب محسوس نہیں کرنا کیونکہ بال دی پوزیشن ہی ہوتی ہوتی تھوڑا یا تو سائڈ تے ہو جاؤ تے یا تھوڑا جا فریش رہو کیونکہ اندھا بزر سپیڈ کیونکہ لگ سی دیو نہ ہوئے بکام خراب ہوئے میں تاج رام کو گزارش کر رہے ہیں واہ کشک روچ واہ واہ بلو چاما واہ بلو چاما واہ منڈی علیہ ما ہاں ہاں نہیں تو پیڑے نہیں نہیں دادا ہاں تو آیا آیا تو کرا آیا کہے ہیں سب کا پیر سونا بدماشی کا تو پتہ بہت لگ رہا ہے ہاں آپ لوگ کیا ہاں زندہ باد پیر سری شاہ گیلانی فرزاد حسین یا اللہ خیر چاچا بشیر کوئی توڑا ایک سلا دین کا نام دپنی دی طبیعت اللہ جانے کیڑے موسم میں کھل دی یہ کئی گل سمجھ نہیں آ رہی Yeah, yeah, yeah.
رکھے موسیٰ بھائی تیرا بھی دیکھ رہا ہے ہر کوٹ سے تو بڑے قرآن دل وارا وارا ہے دو
23-15 شابا فتي على شابا ستة بار الله تعالى جناب دي سنگی دراز کرے ما شاء الله بابلا حامد بجر.